الحمدللہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاۃ والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی لا الہ الا اللہ حسنی فمن قالها دخل حصنی ومن دخل حصنی امن من عذابی. وقال الامام الرضا حين ورد في مرض قال ولكن بشرطها وشروطها وانا من شروطها. قابل قدر علیکم السلام. برادران و خواہران ایمانی، سامن الحجج، سامن الائمہ، عالم آل محمد، مجدد مذہب امامیہ، امام علی رضا مرتضی فاضل صابر ضامن آہو شاہ خراسان شاہ جہان کا جشن پاک ہے. سب سے پہلے تو میں دعا کرتا ہوں بانیان جشن رضوی فیملی، حاجی عباس رضا شاہ صاحب رضوی، ان کے فرزندان، بھابھی صاحبہ اور ان کے تمام اعزاء و اقربا، خاص طور پہ شاہ صاحب کی بہویں، گرینڈ چلڈرن، جنہوں نے آج کا یہ جشن منعقد کیا. ہمیشہ کی طرح اللہ کریم حاجی صاحب کو، ان کی بیگم صاحبہ کو، ان کے بچوں کو، بہوؤں اور گرینڈ چلڈرن کو، بھائی اور بھائی کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور جو خدمت وہ اپنے جد پاک کی سالانہ کرتے ہیں، یہ خدمت ان کے جد اور ہمارے امام کی بارگاہ میں شرف قبولیت پائے. پڑھنے سننے والوں نے جو آج بہترین انداز میں پڑھا اور ہمارے دونوں ایم سیز نے بہت اچھے انداز میں نظامت فرمائی، اللہ کریم اس جشن کا اجر ان کو بھی عطا فرمائے اور سننے پڑھنے والوں کو اس کا اجر جزیل عطا ہو. ماشاءاللہ دامن وقت میں اتنی ہی گنجائش ہے کہ چند منٹ گفتگو ہو سکتی ہے. آج 48 پہ ہے نا، 48 پہ آج کیونکہ اذان ہے اور انشاءاللہ اس سے پہلے ہی 48 ہے. دیکھ لیجئے، کوئی بات نہیں، آغاز ذرا تھوڑا سا ہے، کوئی بات بس جو بھی ہیں چند منٹ انشاءاللہ وہ میں آپ کی خدمت میں کچھ گزارشات پیش کروں گا. سب سے پہلے تو میں یہ شیئر کرنا ضروری سمجھتا ہوں امام کے بارے میں. امام علیہ السلام کے آج بچوں کو میں نے جو سنڈے اسکول تھا اس میں 10 لقب پڑھائے، 10 ٹائٹل ہم نے آج پڑھے ہیں، اور نام کی ریپیٹیشن
कुनियत की रेपिटेशन और इनकी मादर ग्रामी की कुनियत की रेपिटेशन, ये हमने अगरचे बच्चों के लिए थी मगर बड़ों के लिए भी कोई हर्ज नहीं है, इसको बयान कर दिया जाए। तो इमाम अलैहिस्सलाम का जो नाम नामी है वो तो है अली, और हमारे 14 मासूम हैं। 14 मासूमीन में 4 ही मोहम्मद हैं और 4 ही अली। जितने मोहम्मद हैं उतने ही अली। 4 और 4 8 तो ये हो गए, 6 बाकी मुनफरिद हैं। तो एक बात तय हो गई कि जितने मोहम्मद उतने ही अली। इमाम पाक का जो मशहूर लक़ब है वो रिज़ा है। कल जरा अजीब सी सिचुएशन पेश हो गई। एक जगह मैं जश्न पढ़ने गया हुआ था, तो मैंने कहा कि इमाम का लक़ब रिज़ा है, तो एक बुजुर्ग ने कहा कि लगा आप थके हुए हैं, रज़ा है। जी हाँ, और बल्कि उन्होंने आखिर तक बेचारों ने यही कहा, उनको समझ नहीं आई। हालांकि मैंने समझाने की बड़ी कोशिश की, उन्होंने खाने पे भी यही कहा कि इंसान है, गलती हो जाती है। मैंने कहा जाहिर है हमारे बारे में तो हम तो इंसान है, आप तो फरिश्ते हैं, आपसे तो बिल्कुल गलती कभी नहीं होगी। तो इमाम का हमेशा बता चुका हूं, या तो 3-4 दफा रिपीट किया है कि इमाम का लक़ब रज़ा नहीं है, इमाम का लक़ब है रिज़ा। रज़ा का कोई लफ्ज है ही नहीं, अरबी में लफ्ज रज़ा है ही नहीं, अरबी में एग्जिस्ट ही नहीं करता रज़ा। गलत उलाम हो तो अलग चीज है, सही रज़ा नहीं, रिज़ा ही है। हाजी साहब का नाम बेशक आप रिज़ा ना पुकारे, वो रज़ा ही है। ऐसे ना हो कि हाजी साहब को भी आगा जो है ना ये जल्दी कर जाते हैं, तो ये कहेंगे कि हाजी अब्बास रिज़ा की तरफ से ना, वो हाजी अब्बास रज़ा है, वो ठीक है, बिल्कुल सही है। इमाम का जो लक़ब है वो रिज़ा, वो रज़ा नहीं है। इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इनका जो ये लक़ब रिज़ा मशहूर हुआ, इनके फर्जंद से किसी ने पूछा कि हमने सुना है कि मामून आता अबा का लक़ब रिज़ा, मामून ने आपके बाबा को रिज़ा का लक़ब दिया। इमाम ने फरमाया जिनको रिज़ा का माना ना आता हो वो हुज्जत खुदा को क्या लक़ब देंगे। बल आता अल्लाह अबी लक़ब रिज़ा लिअन्नल्लाह रज़िया अलैहि वन्नास रज़ू अलैहि। मेरे बाबा को लक़ब रिज़ा अल्लाह ने अर्श में फरिश्तों के दरमियान दिया है, और इसलिए दिया है कि मासूमीन में सिर्फ एक रिज़ा है जिन पर अल्लाह भी राजी है, मखलूक भी राजी है। और आज मैं चाहूंगा कि हमारे इमाम हम पे भी राजी हो जाए, क्योंकि इमाम है मसदर है, रिज़ा मसदर है, रिज़ा है मसदर। मसदर जाए सुदूर को कहते हैं, जो चीज एक जगह न रहे बल्कि उसका फैजान जारी रहे उसको कहते हैं मसदर। शराफत मसदर है, एक जगह नहीं चलती जाती है। दियानत मसदर है, शजाअत मसदर है, रिज़ा भी मसदर है कि वो सिर्फ खुरासान तक नहीं रहती, हर घर में पहुंच जाती है। इमाम अलैहिस्सलाम का जो नाम है, इसमें बाज ने ये बहस की लक़ब में कि ये हासिल मसदर है। ये भी सुन लीजिए जरा, इमाम का अगर नाम मसदर हो तो जाए सुदूर है, कायनात में जा रहा है। अगर हासिल मसदर हो तो बात और ऊंची चली जाएगी। ये उलमाए अहले सुन्नत ने इमाम अहमद रजा खान बरेलवी जो हैं उनके बारे में लिखते लिखते ब्रैकेट में हमारे इमाम के बारे में भी लिख दिया। उन्होंने लिखा कि हमारे जो सुन्नियों के इमाम हैं वो हैं रजा, जो शियों के इमाम हैं वो हैं रिजा। और उन्होंने लिखा कि रजा का लफ्ज इंडिया से आया है, अरबी से नहीं आया।
توجہ فرمائیے گا. اس لیے انہوں نے لکھا کہ رضا جو وہ شیعوں والے ہیں وہ حاصل مصدر ہے. ایک مسئلہ اور طے ہو گیا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. آدم سے لے کے علی تک کسی نے اللہ کی رضا لی نہ تھی اور حاصل رضا ہوئی ہے امام رضا کے ذریعے. حصول رضا امام علی ابن موسی الرضا سلام اللہ علیہ کے ذریعے ہے. جن کو میں داد دیتا ہوں نا ان کو تو بولنا چاہیے, ورنہ میں اگلی دفعہ داد نہیں دوں گا. یہ گیو اینڈ ٹیک کی دنیا ہے نا. میں تو غریب ہاں اپنا گلا سکھا دوں اور آپ چپ کر کے بیٹھے رہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. امام علی ابن موسی الرضا سلام اللہ علیہ کا پہلا لقب مبارک ہے رضا. اور اسی لیے اچھا عجیب بات یہ ہے کہ بہت ساری یہ جو سادات کے جو نام ہیں ان میں بھی, بلکہ آستان قدس ابھی آپ نے استعمال کیا تھا نا, آستان قدس سے رضوی, یہ رضوی ہے, ذرا سن لیجیے گا. امام کے جو آستانے کو کہتے ہیں آستان قدس سے رضوی. اچھا یہ جو ہمارے حاجی صاحب ہیں یہ ہیں رضوی. جو ہمارے انڈیا والے امام رضا کی اولاد ہیں وہ ہیں رازوی, اور کچھ انڈیا اور پاکستان والے ہیں رضوی. تو سادات ہیں رضوی, رضوی, رازوی, یہ جو تین. حالانکہ یہ تینوں علم الصرف کے تحت, علم نحو کے تحت یہ لقب غلط ہے, یہ جو نسبت ہے غلط ہے. ان کو ہونا چاہیے رضوی. حتیٰ کہ جو آستان قدس سے رضوی والے ہیں وہ بھی رضوی لکھتے ہیں, مگر ہے در اصل رضوی, کیونکہ رضا سے بنے گا رضوی. ایک چیز میں نے آج نکالی ہے بچوں کے لیے, آپ بھی سن لیجئے, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جو رضوی کہتے ہیں نا اس کی بھی ایک وجہ ہے کہ امام کا ایک اور لقب ہے وہ ہے رضی. ہو سکتا ہے رضی سے رضوی ہو. سمجھ آ گئی بات؟ ظاہر ہے سب کے لیے تو کام کرنا ہے نا. یہ گنجائش تو پیدا کرنی ہے نا, آخر لفافہ بھی لینا ہے. اور آج تو دو ملیں گے کیونکہ شیر پنجاب صاحب تو چلے گئے ہیں نیو جرسی, وہ موو ہو گئے آج کے بعد. ہاں جی, تو اب وہ لفافہ بھی مجھے ہی ملے گا انشاءاللہ. ایک صلوات. تو جی ہاں, آپ پوچھ رہے ہیں حاجی صاحب کہ شیر پنجاب کون ہے. اچھا تو جناب یہ پہلا لقب امام کا ہے رضا. دوسرا لقب ہے رضی. یہ رضی بھی امام کے القاب میں ہے. رضا مصدر. اچھا عجیب بات یہ ہے, آپ ذرا غور کرتے ہیں جتنے ہم گن سکتے ہیں. تیسرا لقب ہے وفی. وفی یہ بھی صفت مشبہ ہے. وفی اسے کہتے ہیں جو پرماننٹ وفا کرے, جس کے زندگی کا ایک لمحہ غیر وفا نہ ہو, جس کے زندگی کے لمحے لمحے میں وفا ہو اسے کہتے ہیں وفی. جس کے لمحے لمحے میں رضا ہو اسے کہتے ہیں رضی. اب رضا بھی ہے رضی بھی ہے, اس کی وضاحت کی ہے ہمارے علماء نے. رضا سے مراد تو یہ ہے کہ اللہ راضی ہے, بندے راضی ہیں, اپنے بھی راضی ہیں, غیر بھی راضی ہیں. امام کا لقب رضی اس لیے ہے کہ صرف اللہ ان پہ راضی نہیں, یہ اللہ پہ بھی راضی ہے. اللہ اکبر. یہ جو قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہے, وہ اللہ سے راضی ہے. صحابہ کرام تو اس منزل پہ پہنچ نہیں سکے, کوئی تو ہونا چاہیے نا جو اس آیت کا مصداق ہو. صحابہ کرام تو یہاں پہنچے ہیں, اللہ ان پہ راضی ہو. آل محمد یہاں پہنچے, اللہ ان پہ راضی ہے, یہ اللہ پہ راضی ہے. ٹھیک ہے جناب. رضی شاہ جی
इमाम के अलकाब में एक लक़ब है रजी, एक लक़ब है वफ़ी। अच्छा, ये तीनों जो लक़ब हैं, मस्दर हो तो भी दवाम पे दलालत करता है, इस्तिमरार पे, कंटिन्यूटी पे, कि मस्दर के खजाने में कभी कमी नहीं होती। जरा तवज्जो फरमाइएगा, शजाअत शुरू हुई आदम से, चली जाएगी इमाम ज़माना तक, क्योंकि मस्दर है, हर दौर में रही है। कुछ मुलादा फरमा रहे, मस्दर हर दौर में रहता है, और जो सिफत मुशब्बहा है वो और ज्यादा परमानेंट हो जाती है, जो दुनिया में भी रहती है, आखिरत में भी रहती है। क्या कहना इनका और इनके जद का। इनके जद का नाम अली, जो दुनिया में भी बुलंद, आखिरत में भी बुलंद। इनका नाम भी अली, जो दुनिया में भी बुलंद, आखिरत में भी बुलंद। इनका नाम रजी, जो दुनिया में भी राजी, आखिरत में भी राजी। इनका लक़ब वफ़ी, यहां भी वफा करते हैं, कयामत में भी वफा करेंगे। ये इमाम अलैहिस्सलाम के जो अलकाब हैं, उनमें एक लक़ब और सुन लीजिए, वो भी आपको काम आएगा। कुर्रतो ऐनिल मोमिनीन। ये लक़ब मैंने किसी और इमाम का नहीं पढ़ा, हालांकि हैं सारे इसका मिस्दाक, मगर लक़ब सिर्फ इनका है। वैसे कहा है या कुर्रता ऐनी, हुजूर ने कहा बीबी फातिमा को, ऐ मेरी आंखों की ठंडक, कहा है। मगर बीबी फातिमा के अलकाब आप पढ़ लें, कितने अलकाब है। मैंने कम अज कम मैंने जो अलकाब लिखे हैं, 350 अलकाब मैंने लिखे हैं, 350 अलकाब। उनमें कुर्रतो ऐनी नहीं आया कहीं, कुर्रतो ऐनिल मोमिनीन कहीं भी नहीं आया, किसी और इमाम का भी। 1200 लक़ब मैंने किताबों से लिखे हैं मौला कायनात के, 1200 में कुर्रतो ऐनिल मोमिनीन नहीं। इमाम ज़माना के मैंने ऑलमोस्ट कोई 165 लक़ब लिखे हैं, उन अलकाब में कुर्रतो ऐनिल मोमिनीन नहीं। कुर्रतो ऐनिल मोमिनीन सिर्फ इमाम रिजा का लक़ब है, जैसे रिजा खुद इमाम रिजा का लक़ब है। हालांकि रिजा तो आदम के दौर से चल रही है और क़यामत तक चलती रहेगी। हर वलीउल्लाह, हर नबी, हर इमाम साहिब रिजा रहा। तो एक जुमला कहने दे, जिस तरीके से रिजा पहले प्रैक्टिकल में न थी, थ्योरी में थी, प्रैक्टिकल हुई है। इमाम रिजा के दौर में आंखों की ठंडक भी थ्योरी में रही, प्रैक्टिकल हुई है इमाम रिजा के दौर में। पांचवा लक़ब जो बड़ा मशहूर है, वग़ैज़ुल मुल्हिदीन। इमाम मुल्हिदीन के लिए, बेईमानों के लिए, बेहतरीन तर्जुमा इसका ये होगा। ये हमारे किबला थे अल्लामा इमदाद हुसैन शिराजी, ये उनका तर्जुमा है। उनसे किसी ने कहा मुल्हिदीन का बेईमान। बेईमानों के लिए गजब और गैज है इमाम रिजा। यानी कोई ये ना समझे कि ये रिजा है तो गजब नहीं है। अल्लाह अकबर। अगर मोमिनों के लिए रिजा है तो काफिरों के लिए, मुल्हिदों के लिए गैज भी है। गैजुल मुल्हिदीन। हमारे आइम्मा में जाज़िबा और दाफ़िआ बराबर का होता है, यानी जाज़िबा अट्रैक्टिव पावर, दाफ़िआ दूर करने वाली पावर। क्या कहते हैं? डिस्ट्रक्टिव पावर, जो हटा दे किसी को, पर बिल्कुल इक्वल होती है। इमाम अलैहिस्सलाम अगर अपने रोज़े से मिसाल के तौर पे नाबीनाओं को बीनाई अता फरमाते हैं, लूलो लंगड़ों को शिफा दिलवाते हैं, उनके दरवाजे पे कोई भी आ जाए, जैसा मरीज आ जाए वो शिफा दिलवाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जादूगर आएगा तो उसको भी शिफा दिलवाएंगे। उसे तस्वीर से ऐसे निकलवाएंगे कि क़यामत तक वापस ना आ सके। गैजुल मुल्हिदीन, गैजुल मुल्हिदीन। ये 5 लक़ब आपकी खिदमत में अर्ज किए। आज की हद तक ये 5 ही अपने अज़हान आलिया में ज़रा महफूज फरमा लीजिए। ये तो हो गई पहली बहस नाम के बारे में और लक़ब के बारे में। कुनियत इमाम की जो है ये भी अजीब है। जिस तरह नाम रिपीट हुआ है उसी तरह कुनियत भी रिपीट हुई है। इनको कहते हैं अबुल हसन।
وہ پہلے بھی ابو الحسن گزرے ہیں، ان کے والد، ان کے جد، اور یہ بھی ابو الحسن ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ ان کی جو مادر گرامی ہے، حالانکہ ان کے نام بہت ہیں، خیزران بھی ان کا نام ہے، نوبیہ بھی ان کا نام ہے، اور نجمہ خاتون بھی ان کا لقب اور نام مشہور ہے۔ یہ ایرانین ہے، پرشین ہے، پرشین سپیکنگ ہے، یہ وہاں سے آئی ہے۔ اور ان کی جو کنیت ہے، آپ حیران ہوں گے، وہ بھی ریپیٹ ہوئی ہے۔ علی بھی ریپیٹ ہوئے، مرتضیٰ بھی ریپیٹ ہوئے، آپ نے دیکھا ابو الحسن کی بھی ریپیٹیشن ہوئی، اور ان کی ماں کو کہتے ہیں ام البنین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ نے ملاحظہ فرما لیا، یہ ہے حضرت امام علی رضا علیہ السلام، کہ جن کی مادر گرامی کی جو کنیت ہے وہ بھی کنیت ہے اس زمانے کی، دور علی کی۔ ان کے باپ کی، ان کی اپنی کنیت بھی دور علی کی کنیت ہے، نام بھی ان کا دور علی کا نام ہے۔ گویا یہ نام بھی ریپیٹ ہوئے، کنیت بھی ریپیٹ ہو گئی، القاب بھی ریپیٹ ہو گئے۔ وہ پہلے بھی مرتضیٰ تھے اور یہ بھی مرتضیٰ ہے، وہ بھی علی تھے، یہ بھی علی ہے، وہ بھی ابو الحسن تھے، یہ بھی ابو الحسن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محمد ابن عیسیٰ اس کے ذیل میں ایک بات لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں مسجد میں خواب دیکھتا ہوں۔ ابھی جیسے خواب کا آپ نے ذکر کیا تھا، خواب میں نے دیکھا کہ مسجد میں جس میں میں نماز پڑھتا ہوں اس میں حضور آئے، حضور کے ہاتھ میں مٹھی بند ہے حضور کی، حضور کے ہاتھ میں کھجور ہے، خرما کے دانے ہیں، اور میں نے ہاتھ بڑھایا تو حضور نے، محمد ابن عیسیٰ کہتے ہیں، مجھے تمر سیحانی، یہ لفظ یاد کر لیجئے، پہلے میں نے نہیں بتایا، تمر سیحانی، یہ واقعہ ہے، واقعہ تمر سیحانی، یہ لکھا گیا ہے کتب کے اندر۔ تو تمر سیحانی حضور نے، تمر سیحانی کے خرمے مجھے عطا کیے۔ میں نے، جیسے ہم بھی بڑے سادہ ہیں، حاجی صاحب نے ہمیں نیاز دی مثال کے طور پر، گاڑی میں بیٹھتے ہی ہم نے گننی شروع کر دی، نہ یہ خیال رکھا کہ بچے کیا کہیں گے۔ سادگی ہوتی ہے نا، جب بڑے کی طرف سے کوئی چیز ملتی ہے تو بندہ ویسے بھی کہتا ہے کہ گن لو کتنے ہیں، تو انہوں نے بھی فوراً گن لیے، تو وہ تھے 18 خرما کے دانے تھے۔ میں وہاں سے آگے جاؤں گا انشاءاللہ، وہاں تک نہیں رکوں گا۔ وہ اتفاق سے 18 دانے تھے۔ جیسے ہی 18 دانے تھے تو انہوں نے دل میں خیال کیا کہ یہ 18 کیوں ہیں؟ ادھر سے خواب میں جواب آیا، 18 سال عمر بڑھ گئی۔ کوئی سمجھ رہے ہیں یا نہیں؟ یہ نیاز جو ہے، نیاز عمر بڑھاتی ہے، کوئی سمجھے یا نہیں؟ شاہ جی تو 18 تھے، ادھر سے آواز آئی، محسوس کیا محمد بن عیسیٰ نے کہ 18 سال عمر بڑھ گئی۔ دیکھیے کس کے ذریعے بڑھی؟ خرمے کے ذریعے، توجہ کریں ذرا، خرمے کے ذریعے، خرمے کے ذریعے۔ کیوں بڑھی؟ دست پیغمبر لگ گیا۔ کہاں لگا؟ خواب میں لگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، ذرا توجہ کریں بھیا، اگر خرمے پہ نبی کا ہاتھ لگ جائے اور کوئی امتی لے لے تو جب ایک خرما 1 سال کی عمر بڑھا دیتا ہے، جنہوں نے زبان رسالت چوسی ہے انہیں دنیا مار کیسے سکتی ہے؟ میں زید صاحب یہاں جانا چاہتا ہوں، مولا سلامت رکھ۔ اٹھارہ سال محمد ابن عیسیٰ کی عمر بڑھ گئی۔ خواب میں حضور کے ذریعے لینے والے خرما سے جب اٹھا تو نہ خرما نہ حضور۔
سمجھو ذرا، خدا را سمجھنے کی کوشش کرو. اللہ اکبر. یہ ہے انما الاعمال بالنیات. اس کو کہتے ہیں انما الاعمال بالنیات. نبی کا خواب امتی کے خواب کی طرح نہیں ہوتا. 20 دن گزرے، ٹوٹل 20 دن میں نماز پڑھنے گیا. محمد ابن عیسیٰ کہتے ہیں میں نماز پڑھ کے وہاں بیٹھا تھا، دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا کہ مجھے ایسے لگا کہ حضور آ گئے بیداری میں. ویسا ہی امامہ، ویسے خد و خال، ویسی پیشانی، ویسی چال ڈھال، ویسی گفتار و کردار. میں نے جو پوچھا یہ کون ہے؟ کہ علی ابن موسیٰ الرضا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کوئی سمجھے ہیں یا نہیں؟ یہ ہے اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد. کچھ ملاحظہ فرما رہے ہیں یا نہیں؟ لوگوں کے شجروں کے طول سے قوتوں میں کمی آتی ہے، آل محمد قیامت تک ویسے کے ویسے محمد رہتے ہیں. اللہ اکبر. اللہ مولا سلامت، مولا آپ کو سلامت رکھے. شاہ جی بس تقریر تمام ہو رہی ہے. ویسے ہی خد و خال دیکھ کر میں اٹھ کے کھڑا ہوا ہے احترام میں، اور میں نے عجب منظر دیکھا. ویسی مٹھی بند، ویسے ہی خرما. جو خرما وہاں دیکھے تھے وہ یہاں پائے. وہ خواب تھا، یہ تعبیر ہے. نبوت کا خواب، امامت کی تعبیر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کوئی سمجھے ہیں یا نہیں؟ یہ پیچھے والے سمجھے ہیں یا نہیں؟ خواب تعبیر کیا ہے نہیں. ویسے ہی 18 خرمے، ٹھیک ہے جناب، ویسے ہی 18 خرمے. میں نے کہا زدلی ابن رسول اللہ، رسول کے بیٹے. یہ تو سن چکا تھا نا کہ 18 سال بڑھ گئے. میں نے کہا بلک میں تھوڑے اور کیوں نہ لے لوں. کوئی سمجھ رہے؟ زدنی ابن رسول اللہ، رسول کے بیٹے تھوڑے سے خرما اور دے دیں. مسکرا کے فرمانے لگے لو زاد جدنا لزدناکا، نانا نے زیادہ دیے ہوتے تو ہم بھی زیادہ دیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یا علی، یا علی. مولا سلامت رکھے. آج کے جشن کا آخری نقطہ اور اجازت، یہ جو نقطہ میں اب پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ آج یہ معال جشن ہے. آج انشاءاللہ سکہ بند ہو جائے گی بات. ظاہر ہے کہ امام علیہ السلام کی جو نسبت ہے اس کی کتنی قدر ہے. نسبت امام تو بہت اونچی منزلت کی، ان کی ہستی تو بہت اونچی ہے. صرف یہ دیکھ لیں کہ نسبت امام. مامون نے ایک مرتبہ ایک صاحب سے کہا جو امام کے خادم تھے، امام کے نوکر تھے، اور امام کے ہی نوکر نہیں تھے، سارے محلے کی خدمت کرتے تھے، ضمناً ان میں امام بھی شامل تھے. کوئی اسپیشل خدمت نہیں ہو رہی. مشکیزہ بھر کے پانی کا سب کو پانی دیتے تھے. 2 مرتبہ امام کو بھی دیتے تھے، صبح کے وقت، شب کے وقت، شام کے وقت. تو کہا کہ تم امام کے پاس رہے ہو، خدمت گزار رہے ہو، تمہیں کوئی امام نے اسم اعظم بتایا ہوگا. ہم جا رہے ہیں لمبے سفر پر، بڑا دور کا سفر ہے، جہاز میں جا رہے ہیں اور پوری کابینہ ساتھ ہے. کوئی ایسا اسم اعظم بتا دو کہ اگر سمندر اگلنا چاہے، نکلنا چاہے تو ہمیں نہ نکلے. سمندر کی موجیں اگر ہمیں ڈبونا چاہیں تو ڈبو نہ سکیں. کہا ٹھیک ہے. چٹ کے اوپر ایک دعا لکھ دی. جیسے ہی کہا کہ جیسے ہی سمندر کی موجیں آئے قریب ناؤ کے، سفینے کے، تو یہ چٹ دکھا دینا. جیسے ہی وہ چٹ دکھائی، ہوا بھی ایسے کہ سمندر تو پہلے سے ہی تیار ہوتا ہے. سمندر کی بالکل موجوں نے آ کے اگلنا چاہا، نکلنا چاہا، تو ایک مرتبہ وہ چٹ جو نکالی تو سمندر بیٹھ گیا. شاہ جی جملے کی قدر کر لی تو جشن یہیں پہ تمام ہو جائے گا. میں نے یہ نسخہ سیکھ لیا ہے کہ نسبت رضا سے مصیبتوں کے سمندر بیٹھ جاتے ہیں. بیٹھے ہو یا نہیں؟
क्या मजाल है मुसीबतों के समंदरों की कि निस्बत रज़ा से। अब देखिए है क्या उसमें। जब वापस पहुंचा तो उसने बुलाया जल्लाद को कि कोड़े मारो इसको बंद कर दो। क्यों? इसने हमारे साथ तमस्खुर किया, मजाक किया। बुलाया गया, कोड़े मारने वाला सामने खड़ा है, बुलाए गए। वो नौकर बेचारे माशकी, कहा कि ये तुमने हमसे मजाक किया है, हम सजा देंगे। मुस्करा के कहा कि बचे हो कि नहीं? हदफ क्या था? बचना। बच तो गए हो ना, बचे ना होते तो सजा कैसे देते? तुम्हारा हदफ तो बचना था ना। कब बचना तो था, ये तुमने क्या मजाक किया? तुमने तो अपना नाम लिख दिया बजाय अल्लाह का नाम लिखने के। जरा समझना। अल्लाहुम्मा अंजे, ऐ अल्लाह इसे बचा ले बेहक्किल मारूफिल करखी, मारूफ करखी के वास्ते से, न नबी न इमाम। कोई समझ रहे या नहीं? न नबी न इमाम न मासूम न ताली तिलवे मासूम न बनी हाशिम में से। गुलाम है कन्वर्टेड। बारेला बचा ले मारूफ करखी के जरिए। का ये तुमने मजाक क्यों किया? का मैंने सोचा कि मैं 2 वक्त इमाम की बैतुल शरफ में आता हूं, सुबह के वक्त और शाम के वक्त, और 2 मरतबा डेली बेसिस पे मुझे इमाम कहते हैं मारूफ करखी। मैंने सोचा अगर इमाम रजा के लबों पे कई साल तक डेली 2 मरतबा मेरा नाम आ गया, यही इतना मुतबर्रिक होगा। अल्लाह अकबर। या अल्लाह तुझे वास्ता है इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम का इस जश्न को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। पढ़ने सुनने वालों को जज़ाए खैर मरहमत फरमा। सादात किराम जो दूर नज़दीक से तशरीफ लाए हैं, मोमिन किराम इनको अजर जजील मरहमत फरमा। या अल्लाह इमाम रज़ा ज़ामिन आहू हैं, इमाम को हमारी दुनिया और आखिरत का ज़ामिन बना। आज के जश्न के बानी बिरादर बुजुर्ग हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी, बेगम साहिबा उनकी और उनके तमाम अज़ा व अक़रबा को, बच्चों को जज़ाए खैर मरहमत फरमा। या अल्लाह आज के जश्न का सवाब रिजवी फैमिली के और सुनने पढ़ने वालों के मरहूमीन को ईसाल फरमा। या अल्लाह इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के अहकाम पर चलने की हमें तौफीक अता फरमा। या अल्लाह मारूफ करखी की तरह हम सबको भी इस्तिक़लाल हुब्ब इमाम रज़ा नसीब फरमा। हम सबको ज़ियारात नसीब फरमा, हज बैतुल्लाह नसीब फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सबको आपके आवानो अंसार में शुमार फरमा। ख़ास तौर पे जिनके बच्चों की खुशियाँ शादियाँ इस महीने में हुई हैं, बशमूल जवेद साहब के फर्जंद की, उनको ढेर सारी खुशियाँ नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारक।